अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं जुनैद इकबाल नेटवर्क। और जनाब, इस चैनल पर जैसा कि मैंने पहले आपसे अर्ज किया है कि मेरी ख्वाहिश होती है कि कहीं से भी कोई अच्छी खबर हो, कोई ऐसी चीज, कोई ऐसी डेवलपमेंट हमारे मुआशरे में हुकूमती सतह पर या दीगर जो बहुत ज्यादा मुखियर हजरात हैं जिनकी ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई हैं, कि वो कुछ ऐसा काम करें कि जिससे फलाह बहबूद का पहलू निकलता हो और आमतुन नास का फायदा होता हो, तो हम जरूर आप तक पहुंचाते हैं। अभी ऑफ लेटली आपको याद होगा, हमने अखुवत फाउंडेशन पर एक वीडियो बनाई थी और उसको आप सब दोस्तों ने देखा। और जनाब, फिर उसके बाद क्या था कि जनाब चिरागों में रोशनी न रही। हमने तो जनाब बड़े तुम तराक से और बहुत ज्यादा, वो कहते हैं ना कि ग्लोरीफाई किया इस ऑर्गेनाइजेशन को, और इस नीयत के साथ कि भी उन तक भी ये चीज पहुंचेगी तो वो और ज्यादा मुतहर्रिक होंगे और लोगों की मदद करेंगे, जैसा कि करते आए हैं ऑफ लेटली, जो हमने सुन रखा है। लेकिन यहां पर तो मतलब बात कुछ और ही निकली। तो तेरे दिल में तो बहुत काम रफू का निकला। मतलब हम तो ये समझे थे कि बहुत कुछ छोटा मोटा कुछ सिलसिला होगा, लेकिन यहाँ पर तो आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। वो यूं हुआ कि जब हमने ये वीडियो बनाई और हमने डॉक्टर साहब का जिक्र किया, डॉक्टर अमजद साकिब का, कि हमारी उनसे मुलाकात भी हुई है। और पुरानी बात है, जब ये इदारा अभी जंपिंग बोर्ड पे आया ही था, अभी इसने फलना फूलना था, तो मैंने देखा इन लोगों की स्पिरिट्स, इन लोगों के जनाब जो मामलात थे, इंतहाई मेहनत के साथ और दिन रात की लगन उसके साथ ही चल रहे थे। लेकिन फिर क्या हुआ? फिर यूं हुआ कि जनाब, मैंने जब ये वीडियो की तो बेतहाशा लोगों ने मेरे साथ राब्ते किए और उन्होंने कहा कि जो आप कह रहे हैं ऐसा तो वहां पे कुछ है ही नहीं है। मैंने कहा ये कैसे हो सकता है, क्यों नहीं है? उन्होंने कहा जी आपने तो वीडियो बना दी कि जी ये इस तरह करते हैं, ये एजुकेशन की मद में, हेल्थ की मद में, बच्चों की शादी की मद में और दीगर बहुत सारी चीजें हैं, जैसी एग्रीकल्चर है, किसानों के लिए भी कर्जे हैं। लेकिन वहां पर तो कोई सीधे मुंह बात भी नहीं करता, काम तो करना दरकिनार। और कुछ ऑनलाइन उनके साथ राब्ते लोगों के होते हैं तो वहां पे पैसे खाने वाले हैं, किसी ने 5,000 दे दिया तो किसी ने 10,000 दे दिया। मेरे पास बहुत ज्यादा शवाहिद हैं और वॉइस नोट्स हैं दोस्तों के, और जनाब उनके जो कह लें कि व्हाट्सएप पे वैसे मैसेजेस हैं और दीगर कॉल्स भी आती रही हैं। तो मैं बहुत हैरान हुआ। पहले तो मुझे इस बात पे यकीन नहीं आया, क्योंकि मैं जानता हूं मैं मिला भी हूं, मैंने इनकी ऑर्गेनाइजेशन का जो स्ट्रक्चर था जब वो बन रहा था तब देख लिया था, और मैंने तभी कह दिया था कि इंशाअल्लाह अजीज ये इदारा बहुत ऊपर जाएगा, और गालिबन बहुत ऊपर गया भी। अब मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ होता क्या है कि एक चीज जब बन जाती है तो उसके बाद फिर बिल्कुल बेयारो मददगार उसको छोड़ दिया जाता है। अब जो टॉप मैनेजमेंट है, भले से वो अभी भी उसी तरह की नीयत रखते होंगे, उसी तरह की स्पिरिट के साथ आगे बढ़ रहे होंगे, लेकिन जो बी टीम होती है ना, हमेशा वो ख्वार करती है। अब बी टीम क्या है जनाब? जो इनके करिंदे हैं, जो मुख्तलिफ दफातर में बैठे हैं, इन्होंने बहुत सारी ब्रांचेस खोल रखी हैं ऑल ओवर पाकिस्तान। एक नहीं है जिस एक बंदे ने आउट ऑफ मे बी थाउजेंड्स के एक किसी बंदे ने तारीफ की हो कि जनाब जैसे आप कह रहे हैं उन्होंने वैसे ही बात भी की है। काम करना, मैंने कह रहा हूं ना पहले भी, दरकिनार, कोई अच्छे तरीके से सीधे मुंह बंदा बात तो कर ले। कितने लुटे पुटे नादार लोग इनके साथ राब्ता करते हैं। जाहिर है वही लोग करेंगे ना जिनको बहुत ज्यादा जरूरत है। तो भाई आप अच्छा बोल ही बोल दो तो उनका मेरा ख्याल है दुखों का मुदावा आधा तो हो सकता है वहां पे। और हुआ क्या है जनाब कि बाकायदा धुतकारते रहे हैं, डॉक्टर साहब मेरी ये ख्वाहिश है कि आप तक मेरा ये वीलॉग पहुंचे। क्योंकि मैंने आपको फोन किया, आपने तो जनाब इसको दरखोरे इतना ही नहीं समझा कि कॉल भी ले सकें, कि आपके पास मेरा नंबर भी था, क्योंकि आपकी मेरे से बात भी हुई है बहुत पहले। लेकिन अब आप शायद बहुत बड़े आदमी बन गए हैं, तो हम लोग तो बिल्कुल पिग्मीज की तरह नजर आते होंगे आपको। लेकिन ये बहुत गलत हुआ है। और मैंने जो एक बड़ी वीडियो की उसके बाद भी इसमें वो थोड़े से वो मुतनब्बे होके इंतबाह किया कि डॉक्टर साहब या उनकी जो दीगर हायर मैनेजमेंट की टीम है, जरा देख लें, अपने लोगों का ख्याल रखें। वहां पे जनाब वही स्टाइल के वो टांग पे टांग रख के बैठे हैं, और जनाब दे डोंट इवन लॉक आइज विद द पीपल, देखते ही नहीं है। और इतने हकार के साथ, पता नहीं किस चीज का हकार है, क्या बहुत बड़े बड़े पैकेजेस ले रहे हैं या बहुत ही ज्यादा ओवरग्रोन ये ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी ग्रोथ का ताल्लुक तो पब्लिक के साथ है।
یہ ذاتی منفعت کے لیے تو نہیں بنایا گیا، یہ تو ایک فاؤنڈیشن ہے تو جس میں حقار نامی چیز ہونی نہیں چاہیے. یہ مطلب حقار کس بات کا کہ آپ نے لوگوں کی مدد کرنی ہے، اسی کے لیے آپ نے یہ ادارہ بنایا، اسی لیے آپ کو فنڈنگ بھی ہوئی ہوگی. ظاہری بات ہے کہ ڈاکٹر امجد ثاقب نے کچھ جیب سے پیسے تو نہیں دیے ہوں گے، وہ لوگوں کا ہی پیسہ ہوگا، آرگنائزیشنز کا ہوگا، اور غالباً جو فارن جو ہوتی ہے یہ سپورٹ ہوتی ہے اس سلسلے میں ہوگا. تو پھر آپ کو چاہیے کہ ان کا احاطہ کریں، ان سے پوچھیں کہ جناب اتنی محنت کے ساتھ، اتنی لگن کے ساتھ ہم نے اگر یہ ادارہ بنا ہی لیا تو اب یہ بیڈلی جو مس مینجڈ ہے وہ کیوں ہے، وہ کیا ہے، کہاں پہ یہ اس طرح کے عوامل ہے، کون بیٹھے ہیں وہ ولچرز جو کہ شروع سے ہی ہم دیکھتے آ رہے ہیں. کہ جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا اپنی پریویس ویلاگ میں کہ جو بی ٹیم ہوتی ہے اس نے ہی آپ کو نقصان پہنچانا ہوتا ہے، کیونکہ ان کا کوئی وہ نہیں ہوتا، نہ ہی ان کے کوئی سٹیک لگے ہوتے ہیں، نہ ہی انہوں نے خون سینچا ہوتا ہے اور اس ادارے کو بنایا ہوتا ہے. تو اب بھی میں نے یہ سوچا، اب دوستوں کو میں کہتا ہوں کہ میں ایک اور ویلاگ کرتا ہوں آپ لوگوں کے لیے، لیکن دیکھیں اب یہ کشف ہے، وہ اور بھی این آر پی یا اس طرح کا کوئی ایک ادارہ ہے، این آر ایس پی ہے غالباً، یا بے شمار اور اس طرح کے ادارے ہیں. تو میں ان کو کہتا ہوں کہ یار وہاں جا کے دیکھ لیں. لوگوں کا ایک ہی خیال ہے کہ ہم نے وہاں جانا ہے جہاں پہ ربا فری ہو، جہاں پہ سود نہ ہمیں دینا پڑے، کوئی بھی پیسے لیں. پھر میں یہاں پہ ایک اور بات کی طرف اشارہ کرتا ہوں، وہ بھی اخوت فاؤنڈیشن کی مینجمنٹ سے میں مخاطب ہوں اس دفعہ، کہ دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو یہ کہا ہی نہیں ہے، تو پھر اس کا ریبٹل دیں، کیونکہ سوشل میڈیا کا ڈیٹا کا دور ہے اس وقت، ہر چیز وائرل ہو جاتی ہے اور من پسند چیز تو زیادہ وائرل ہوتی ہے. ہمیں ایک ملا جناب کہیں سے، وہ سپانسرڈ ایک سٹیٹک پوسٹ تھی ڈاکٹر امجد ثاقب کی طرف سے، وہ یقیناً اب تو پتہ ہی چل رہا ہے ان کی طرف سے نہیں تھی، کہ جناب ہم 30 لاکھ تک کا قرضہ دیتے ہیں اور جناب بلا کسی روک ٹوک کے، اور ہم جناب 2 گھنٹوں میں اس کا ازالہ کر دیتے ہیں، اس کا اپریزل کر دیتے ہیں، جس کو لون ملنا ہے نہیں ملنا. اگر ایسی بات نہیں ہے تو آپ کی طرف سے تو میں نے دیکھا کہیں ایک جگہ بھی کوئی اس طرح کا نوٹ نہیں آیا جس میں آپ نے اس کی تردید کی ہو کہ جناب یہ ہماری طرف سے نہیں ہے، ہماری آفیشیل ویب سائٹ سے نہیں ہے، فلانا ہے. لوگوں کو کیا پتا ہے آفیشیل ویب سائٹ کیا ہوتی ہے یا ان آفیشیل ویب سائٹ کیا ہوتی ہے. یہ جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں انتہائی معصوم ہوتے ہیں، ان کو تو کوئی چیز نظر آ جائے تو فوری طور پر اس پر وہ جناب وہ کہتے ہیں نا جھپٹ پڑتے ہیں کہ شاید کوئی یہیں پہ ہمارے دکھوں کا مداوع ہو جائے. تو یہاں پہ آپ کی آرگنائزیشن کو چاہیے کہ کوئی بھی ایسی کوئی غلط چیز کوئی وہاں پہ کوئی کسی نے درفنکنی چھوڑی ہو، کسی نے ویسے ہی کوئی چھوڑ دی ہو اپنے ذاتی منفعت کی خاطر، تو اس کا ریبٹل دیں، اس کی تردید کریں کہ جناب ایسا نہیں ہے. آپ ایک آرگنائزیشن بن چکے ہیں، بہت بڑی آرگنائزیشن، تو یقینی طور پر آپ کا جو آپ کے ساتھ جڑا ہوا آپ کا ہیڈ آفس میں جو سٹاف ہوگا وہ ان چیزوں کو مانیٹر کرتا ہوگا. تو آپ بالکل سارے چپ ساتھ کے بیٹھے ہیں کہ جناب پتہ نہیں شاید ہم نے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دے دیا ہے، اب ہمیں ضرورت ہی نہیں، عوام جائے بھاڑ میں جو کچھ بھی ہوتا ہے، لیکن عوام کے ساتھ بہت برا ہو رہا ہے. اور اوپر سے جناب ہم نے غلطی یہ کر لی کہ چاہیے تو یہ تھا کہ آپ سے ملاقات کرتے، لیکن آپ تو میرا خیال ہے غالباً انیکسیسیبل ہو چکے ہیں. آپ کے ساتھ تو تعلق وہ جو پرانی باتیں تھیں، وہ پرانی باتوں کا کون خیال رکھتا ہے، کون لحاظ رکھتا ہے. ہم نے تو آج کے دور میں دیکھنا ہے کہ ویئر ڈو آئی اسٹینڈ اینڈ ویئر ڈو یو اسٹینڈ. اب آپ ایک اگر بہت بڑے مسند پہ بیٹھ گئے ہیں تو آپ کو تھوڑا سا اپنے ماضی کا بھی خیال کرنا چاہیے کہ کہاں سے سٹارٹ کیا آپ نے، اسکریچز سے کیا، لوگوں نے آپ کا ساتھ دیا، اسی عوام نے آپ کا ساتھ دیا، آپ کو گلوریفائی کیا، آپ کو اس مسند تک لے کر آئے. تو اب آپ کا فرض بنتا ہے کہ ان لوگوں کی مدد کریں. اگر آپ کے پاس کوئی ریسورسز نہیں ہیں تو بھی کچھ ایسے فورم پر آپ کو یہ بتانا چاہیے اور بار بار بتانا چاہیے کہ جی فنڈز ڈپلیٹ ہو گئے، ختم ہو گئے، اب دوبارہ آئیں گے فنڈز، تو دوبارہ ہم جیسے پریویسلی ہم نے کیا ہے، کیونکہ میں سنتا آیا ہوں کہ بہت پہلے سے انہوں نے کچھ کیا بھی ہے، کیا ہے تو لوگ اتنا پیچھے پڑے ہوئے ہیں. لیکن اب آ کر اگر کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے تو آپ وہی بات جو بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ اس کا ازالہ نہ صحیح تو اس کی تردید تو کریں نا، تاکہ لوگ تو مس لیڈ نہ ہوں. میں نے تو دیکھ کے جناب وہ کر دیا تو اس کے بعد پتا چلا کہ یہاں پہ تو کہانی کچھ اور ہے کواکب کچھ نظر آتے ہیں کچھ. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ آپ کے سٹاف کو بھی ہدایت دے کہ وہ لوگوں کا کی دل آزاری تو نہ کریں کم از کم، اور نہیں اگر کچھ دے نہیں سکتے ہیں تو ان کا دل تو نہ دکھائیں، ان کو پیار سے محبت سے ان کی ٹریننگ ہونی چاہیے. وہ جو بیٹھے ہیں آل اوور پاکستان میں آپ کو بتا رہا ہوں ہر جگہ سے یہ ہے، کوئی نمائندہ آپ کا ہے، میرا نمبر اس پہ آ جاتا ہوتا ہے
آپ میرے سے رابطہ کریں، مجھے بتائیں کہ جناب میرے ساتھ کسی کو بٹھا دیں۔ اگر ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس بہت زیادہ ٹائم نہیں ہے تو کوئی بندہ میرے ساتھ بیٹھ کے تو یہ پوڈ کاسٹ ہی کر لے، تاکہ لوگوں کو کم از کم کو فائدہ تو ہو، نہ مالی فائدہ ہو سکے، ان کو ذہنی سکون تو ملے کہ جناب اصل صورتحال کیا ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں ویسا نہیں ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔